हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा द बास्टर्ड ऑफ इस्तांबुल, जो कि एक नावल है। एलिफ शफक ने लिखा है इस नावल को। ये किताब 2006 में छपी थी। ओरिजिनली ये इंग्लिश में छपी थी, फिर उसके बाद ये कहीं जाकर टर्किश में छपी है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इस किताब का प्लॉट। तो स्टोरी का एक बहुत बड़ा हिस्सा इस्तांबुल में ही होता है और प्रोटैगनिस्ट जो है वो एक 19 साल टर्किश लड़की होती है जिसका नाम होता है आसिया कजांची। हमें दिखाया जाता है कि ये लड़की एक इंटेलिजेंट लड़की होती है, ये पढ़ती बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा ये म्यूज़िक बहुत शौक से सुनती है, ख़ासकर जॉनी कैश। और ये इतनी खूबसूरत नहीं होती, बदसूरत भी नहीं होती, लेकिन खूबसूरत भी नहीं होती। और ये अपनी फैमिली के साथ रहती है, कजांची फैमिली, जिसमें एक नानी होती है इसकी और 3 खालाएँ होती है और एक माँ होती है। और खालाओं के साथ रहने की वजह से ये लड़की अपनी माँ को भी आंट बुलाती है, जो कि थोड़ी अजीब सी बात है, लेकिन इसकी आदत बन गई होती है। इसके अलावा कजांची फैमिली का एक मर्द मेंबर भी होता है, यानी आसिया का अंकल, जो कि जवानी में ही यूएस चला जाता है और फिर वापस मुड़कर नहीं देखता, वापस कभी नहीं आता, सिर्फ फ़ोन करता है या ईमेल कर लेता है। आसिया के वालिद का कुछ पता नहीं होता, इस वजह से बास्टर्ड ऑफ इस्तांबुल। आसिया बहुत सी चीज़ों की परवाह नहीं करती, एज इन थग लाइफ कैरेक्टर है ये हो सकता है हार्मोन्स की वजह से हो, लेकिन मेनली अपनी वालिदा की वजह से है, क्योंकि उसकी वालिदा भी जवानी में ऐसी ही दिखाई जाती हैं। अच्छा, तो एक तरफ तो हो गई आसिया, एक 19 साल तुर्किश लड़की। अब दूसरी तरफ होती है आर्मनोश, एक जवान आर्मीनियन लड़की। अब आर्मनोश जो है वो हमें दिखाया जाता है कि ये एक इंतहाई खूबसूरत और वेल मैनर्ड लड़की होती है। इसे भी पढ़ने का बहुत शौक़ होता है और तारीख़ का इसे बहुत शौक़ होता है। ये अपनी फैमिली के साथ रहती है, लेकिन चूँकि इसके माँ बाप स्प्लिट हो गए होते हैं, तो ये कभी अपनी माँ के साथ रहती है तो कभी अपने वालिद के ख़ानदान के साथ रहती है। अब चूँकि आसिया को तारीख़ का बहुत शौक़ होता है, तो ये एक इंटरनेट चैट रूम का हिस्सा होती है जिसका नाम होता है कैफ़े कॉन्स्टेंटिनोपल। इस ग्रुप में आर्मीनियन डिसेंट के लोग होते हैं जो कि मुख्तलिफ़ इलाक़ों से आते हैं इस चैट रूम में, यहाँ पर लॉग इन करते हैं और अपनी सकाफ़त, अपनी तारीख़ डिस्कस करते हैं। लेकिन मोस्ट ऑफ़ ऑल जो ये लोग डिस्कस करते हैं वो होता है तुर्कों के ख़िलाफ़ नफ़रत। इनकी जो तुर्कों के ख़िलाफ़ नफ़रत होती है, उसकी वजह से ये ग्रुप बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है। ये आर्मीनियन जेनोसाइड की तरफ इशारा है जो कि वर्ल्ड वॉर 1 में हुआ था। अब आर्मनोश एक बहुत ज़्यादा क्यूरियस लड़की होती है। वो चाहती है कि वो वापस तुर्की जाए, इस्तांबुल जाए, अपनी तारीख़, अपनी सकाफ़त और अपनी जड़ें रीडिस्कवर करने के लिए। और मोस्ट ऑफ़ ऑल चूँकि वहाँ पर इनकी फैमिली का घर होता है, तो इस वजह से आर्मनोश ट्रैवल करती है इस्तांबुल। अब इस्तांबुल जाकर ये लड़की कजांची फैमिली के घर में ही रहती है, जहाँ पर आसिया और आर्मनोश, चूँकि ये दोनों हम उम्र लड़कियाँ होती हैं, तो इनकी दोस्ती होती है और फिर दोस्ती गहरी होती है और स्टोरी वहाँ से आगे जाती है। फिर अब आते हैं राइटिंग की तरफ। तो राइटिंग जो है इस नावल में वो बहुत अच्छी है, लेकिन कोई एक्सेप्शनल चीज़ नहीं है। कैरेक्टर्स जो लिखे गए हैं वो इंस्टेंटली रिकग्नाइजेबल हैं। हर कैरेक्टर की अपनी डिस्टिंक्ट पर्सनैलिटी और खूबियाँ होती हैं। मसलन कुछ कैरेक्टर्स कॉमेडिक रिलीफ के लिए होते हैं, तो कुछ कैरेक्टर्स बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस और इंट्रीगिंग होते हैं। और इन कैरेक्टर्स की जब एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन होती है तो आपको फील होता है कि ये एक नेचुरल इंटरेक्शन है, कोई फोर्स्ड इंटरेक्शन नहीं है। इस स्टोरी की पेसिंग बहुत अच्छी है, कोई ऐसा सच इशू नहीं है पेसिंग में, और मैंने बहुत इन्जॉय किया इस स्टोरी को पढ़ते हुए। अब मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जब स्टोरी अपने एंड की तरफ जाती है तो मेरे जहन में था कि ये जो इतने ज़्यादा ओपन एंड्स हैं, इसे ऑथर किस तरह टाई करेंगी, क्योंकि मुझे एटलीस्ट कोई विजिबल एंड नहीं दिख रहा था स्टोरी का। तो जब एंडिंग हुई है तो मेरे ख्याल से एंडिंग अच्छी नहीं थी इस किताब की, लेकिन उस पर बाद में आते हैं। अब ऑथर इस किताब में इस्तांबुल का नक्शा बहुत ज़्यादा खूबसूरती से खींचती हैं, एज इन कि जब आप ये किताब पढ़ेंगे तो आप महसूस करेंगे कि आप इस्तांबुल की गलियों में ही हैं। जब स्टोरी में सुबह सुबह नाश्ते की टेबल सजती है या बाहर कोई सीमेंट बेच रहा होता है, तो आप उसे ऑलमोस्ट स्मेल कर सकते हैं। अब इस किताब का रीड थ्रू बहुत ज़्यादा सिंपल है, मैंने बहुत इन्जॉय किया और मैं हर किसी को रिकमेंड करूँगा जो कि एक लाइट हार्टेड स्टोरी पढ़ना चाहे जिसमें थोड़े बहुत ट्विस्ट्स हैं, या अगर कोई टर्किश कल्चर में थोड़ा सा इंटरेस्टेड है तो उनके लिए ये किताब बहुत अच्छी है। अब आते हैं किताब की हाईलाइट पर, जो कि है थीम्स। अब मैंने 4 टोटल थीम्स नोट की हैं इस किताब की, जिसमें से 3 थीम्स जो हैं वो किताब के पहले, दूसरे और तीसरे हिस्से में, और चौथा थीम जो कि पूरी किताब की लेंथ पे स्पैन करता है। तो शुरू करते हैं। पहला थीम जो है वो इस्तांबुल एज अ शहर को हमारे साथ प्रेजेंट करता है, एज इन
استنبول ایز اے شہر کی آبادی بہت سے لوگوں کے لیے لبرل ہے، اوپن مائنڈڈ ہے، لیکن اسی طرح بہت سے لوگوں کے لیے کنزرویٹو ہے، نیرو مائنڈڈ ہے، اوپینینیٹڈ ہے. اور یہی یہ تھیم ہمارے ساتھ پریزنٹ کرتا ہے کہ استنبول ایز اے شہر بہت زیادہ بڑا شہر ہے، یہاں تک کہ یہ شہر 2 کانٹیننٹس کے بیچ میں ہے، آدھا ایشیا میں ہے، آدھا یورپ میں ہے. یہ کانٹرڈکشن سے بھرا پڑا ہے. اگر آپ دیکھیں تو اس کی 98% مسلمان آبادی ہے، لیکن پھر بھی اگر آپ اس شہر میں جائیں تو آپ کو منی اسکرٹس دکھتی ہیں، آپ کو ٹیٹوز دکھتے ہیں. اور یہی کانٹرڈکشنز میرے خیال سے اس شہر کی خوبصورتی ہے. جو کتاب کا دوسرا حصہ ہے وہ ہمارے ساتھ نوٹ کرتا ہے کہ کس طرح جو عام آبادی ہے وہ اپنے آباء و اجداد یا اپنی ریاست کے گناہوں سے ڈسکنیکٹڈ ہوتی ہے، اس کا اکثر کوئی تعلق نہیں ہوتا. اور آتھر ہمارے لیے وہ پریزنٹ کرتی ہیں تھرو آرمینین جینوسائیڈ. ایز ان جب آرمنوش جاتی ہے استنبول اور وہ کزانچی فیملی کے گھر میں رہتی ہے تو وہ کھانے کی ٹیبل پر کزانچی فیملی کو کنفرنٹ کرتی ہے، کہتی ہے کہ کس طرح آپ کے آباء و اجداد نے ہمارے آباء و اجداد پر ظلم کیا. اور کزانچی فیملی کا ریئیکشن ایکسپیکٹیشنز کے مطابق ہوتا ہے کہ وہ کنڈیم کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھئی جس نے بھی کیا غلط کیا، بہت زیادہ ظلم کیا، بہت برا ہوا. اور جب بعد میں آسیہ اور آرمنوش کی دوستی گہری ہوتی ہے تو آسیہ انٹرنیٹ چیٹ روم کی کنورسیشن میں بھی حصہ لیتی ہے اور کہتی ہے کہ بھائی میں ایک جوان ترکش لڑکی ہوں اور آپ کے جو کنسرنز ہیں آپ مجھے بتائیں. وہ تو پھر جو باقی ممبرز ہوتے ہیں وہ کنفرنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں آسیہ کو کہ بھائی یو شوڈ اپولوجائز فار دس اینڈ دیٹ. تو اس پر آسیہ کہتی ہے کہ یو وانٹ می ٹو اپولوجائز فار سم تھنگ دیٹ آئی ایم ناٹ ڈائریکٹلی رسپانسبل فار. جس کے بعد ایک اور صاحب کہتے ہیں کہ بھئی یور اسٹیٹ شوڈ اپولوجائز. پھر اس کے بعد جو اس چیٹ روم کے سب سے میچور ممبر ہوتے ہیں وہ کچھ کہتے ہیں اور میں کوٹ کرنا چاہوں گا. Some among the Armenians in the diaspora would never want the Turks to recognize the genocide, because if they do so, they'll pull the rug from under our feet and take the strongest bond that unites us. Just like the Turks have been in the habit of denying their wronghood, the Armenians have been in the habit of severing the cocoon of victimhood. Apparently, there are some old habits that need to be changed on both sides. یہ میرے خیال سے سب سے زیادہ ایک میچور آؤٹ لک ہے اس ساری کنورسیشن کا. تیسرا جو تھیم ہے وہ بہت سمپل ہے، ایز ان کہ یو کین ناٹ رن اوے فرام یور پاسٹ. مجھے نہیں لگتا کہ مجھے زیادہ ایکسپلین کرنے کی ضرورت ہے یہ تھیم کو. اب چوتھا اور سب سے امپورٹنٹ تھیم جو کہ ساری کتاب کی لینتھ میں سپین کرتا وہ ہے فوڈ. اب یہ کافی بڑا تھیم ہے تو دل تھامیے گا آپ. تو سب سے پہلے تو اس تھیم کے تھرو یہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے کہ دونوں آرمینین اور ٹرکش فیملیز کی جو خوراک کی ٹریڈیشنز ہیں وہ سملر ہوتی ہیں. ایز ان کہ ایک ڈیزرٹ ہوتا ہے یا سویٹ ڈش ہوتی ہے جس کا نام ہوتا ہے اشور، جو کہ دونوں آرمینین اور ٹرکش فیملیز کے لیے امپورٹنٹ ہوتی ہے. یہ ایک ہولی اینڈ سیکریٹ ٹریڈیشنل ڈیزرٹ ہے. اب میں کوٹ کرنا چاہوں گا. اٹ از دا سمبل آف کنٹینیوٹی اینڈ اسٹیبلٹی، the epitome of the good days to come after each storm, no matter how frightening the storm had been. یعنی کہ اشور یہ ریپرزینٹ کرتا ہے کہ چاہے جتنے بھی برے دن ہوں اچھے دنوں نے آنا ہی آنا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ اس کتاب کی چیپٹر نیمنگ کو بھی ایگزامن کریں تو اس میں بھی پہلا چیپٹر جو ہے وہ سنمن ہے، دوسرا اور تیسرا جو ہے وہ گربانزو بینز اور شوگر ہے، اور پھر چوتھا آئی گیس روسٹڈ ہیزل نٹس اور سو آن اینڈ سو فورتھ. اب یہ جتنے بھی ہیں یہ انگریڈینٹس ہیں اور یہ انگریڈینٹس ہیں اشور کے. اور اشور ہمارے ساتھ کیا ریپرزینٹ کرتا ہے وہ میں نے بھی ڈسکس کیا. اس کے علاوہ ہمیں یہ دکھایا جاتا ہے کہ دونوں آرمینین اور ٹرکش فیملیز کا ایک ٹریڈیشن یہ بھی ہوتا ہے کہ صبح سے لے کر شام تک کھانا میز پر سجا رہتا ہے تاکہ جو بھی چاہے وہ آ کر کھانے کو انجوائے کر سکے. اس کے علاوہ دونوں ٹرکش اور آرمینین فیملیز جو ہوتی ہیں ان دونوں کا اپنے سب سے چھوٹے ممبر کے ساتھ پیار کا اظہار ایک ہی طرح سے ہوتا ہے، یعنی اس کے لیے چھلے ہوئے اورنجز یا مالٹے کینو جو بھی ہو وہ اور سلائسڈ ایپل، یہ دونوں اپنے سب سے جوان ممبر کے لیے پریزنٹ کرتے ہیں ایز اے سمبل آف دیئر لو. اس کے علاوہ ایک ہائی لائٹ یہ بھی ہے کہ دونوں ٹرکش اور آرمینین فیملیز کی عورتیں کوکنگ ایکسپرٹس ہوتی ہیں اور جو عورت کوکنگ ایکسپرٹ نہیں ہوتی اسے سخت کرٹیسائز کیا گیا ہے. میں نہیں کر رہا، کتاب نہیں کر رہی، سٹوری میں کیا گیا، فیملی ممبرز کرتے ہیں. یہاں تک کہ آرمنوش کی جو ماں ہوتی ہے جس کا نام روز ہوتا ہے، جو کہ ایک امریکن ہوتی ہے بائی دا وے، اس سے اپنے آرمینین سسرال سے بہت زیادہ نفرت ہوتی ہے اور وہ نفرت بھی کھانے میں ریپرزینٹ کی گئی ہے، ایز ان کہ روز کو آرمینین کوزین بالکل اچھی نہیں لگتی.
اس کے علاوہ جو کتاب کی بڑی ریولیشن ہے میں اس پر تھوڑی بات کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگوں کو کس پوائنٹ پر شک ہونا شروع ہو گیا تھا اس کا. مجھے شک تب ہوا تھا جب روز اور ان کے ہسبینڈ ڈسکس کرتے ہیں کہ بھائی ہمیں واپس ترکی جانا چاہیے، لیکن روز کے ہسبینڈ کو بالکل بھی اچھا نہیں لگتا یہ پلان، وہ بالکل بھی ترکی واپس نہیں جانا چاہتا ہے. اس کے علاوہ ویڈیو کے اینڈ پہ میں اینڈنگ ہی ڈسکس کرنا چاہوں گا اس کتاب کی کہ آپ لوگوں کو یہ اینڈنگ کیسی لگی. مجھے تو بالکل بھی اچھی نہیں لگی، ایز ان کے آتھر اتنی زیادہ اوپن اینڈڈ چیزیں رکھتی ہیں ہمارے سامنے، اور کتاب کے اینڈ پر بھی ہمیں کوئی اینڈ ویزیبل نظر نہیں آتا، اور پھر اچانک ہی ایک اینٹی کلائمیکٹک سی اینڈنگ ہوتی ہے جو کہ مجھے بالکل پسند نہیں آئی. اور اینڈنگ پسند نہ آنے کی وجہ سے میں کہہ سکتا ہوں کہ اٹ لیوز اے بیڈ ٹیسٹ ان مائی ماؤتھ. تھینک یو ویری مچ یہ ویڈیو دیکھنے کا. اگلی بار اگلی ویڈیو میں ملیں گے. ٹاٹا.